बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान को अब ये सहूलत भी दे दी गई कि वो अपने बेटों से भी बात कर सकते हैं। पहले जो बातें सामने आई, देसी घी में खाने, देसी मुर्गी, मटन, वो आपके सामने है। क्योंकि ये हमारे जो पीटीआई वाले भाई हैं और पीटीआई के वकला हैं, वो इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा जुज़बुज़ थे कि खान साहब की तबीयत ख़राब हो रही है, उनकी सेहत का ख्याल नहीं रखा जा रहा। तो अभी वो उनको जो है वो सारा कुछ जो सहूलियात दी जा रही हैं वो सारी की सारी कोर्ट को बता दी गई, सुप्रीम कोर्ट को बता दी गई कि ये उनको सहूलियात है और ये उनको खाना वाना दिया जा रहा है। इसकी डिटेल आ चुकी है। ये मैं इस वजह से तमहीद बांध रहा हूँ क्योंकि आगे एक बड़ी खबर आपको देने वाला हूँ, और वो ये कि खान साहब ने जेल के ज़रिए और जेल से अपनी बहनों के ज़रिए जिनसे उनकी मुलाकात हुई, ये पैगाम भिजवाया कि यहाँ से निकलना अभी तक 5 से 6 माह मुझे नज़र नहीं आता कि मैं निकल सकूँगा या मुझे ये निकलने देंगे, क्योंकि मेरे ऊपर 180-190 से ज़्यादा केसेस हैं। तो लिहाजा जो पार्टी के मामलात हैं सही अंदाज में चलाने के लिए वो अपनी बहनों के ऊपर, अपनी बेगम बुशरा के ऊपर, अपनी उस कोर कमेटी से वो ज़्यादा एतबार कर रहे हैं और एतमाद कर रहे हैं। और उन्होंने खुलेआम ये बात कही कि अब तो मुझे किसी पे कोई एतमाद और एतबार नहीं है। तो ये जो मेरा बयानिया अब जो आगे लेकर चलना है उसके मुझे कुछ उन्होंने कहा कि बताएं कि क्या चीज़ें जो है वो हो सकती हैं। वो यानी कि जेल के अंदर से बैठकर अपनी पार्टी को चलाना चाहते हैं, और इसके लिए उन्होंने अपनी बहनों से भी और फिर लतीफ़ खोसा जो उनके वकील हैं और अपनी जो बेगम है बुशरा बीबी, उनके साथ भी उन्होंने मशावरत की है। क्योंकि पार्टी के अंदर वो कह रहे जी कि जो चीज़ें हम करते हैं ये हमारी को स्ट्रेटजी है, वो लीक हो रही है और इदारों तक पहुंच रही है। तो उस हवाले से उनका जो मौक़िफ़ है वो उसमें तब्दीली लाने की बजाय वो कुछ ऐसी चीज़ें करना चाह रहे हैं जिसकी वजह से नज़र आ रहा है कि जब एक बंदा खुद ये तस्लीम करे कि मैं 5-6 माह और जेल में रहूँगा, मेरी रिहाई या मुझे अपनी रिहाई नज़र नहीं आती क्योंकि केसेस इतने ज़्यादा हैं, तो उसके ऊपर फिर क्या बात की जाए। तो ये सिचुएशन ऐसी बन चुकी है खुद इमरान खान के लिए कि उनके जो मामलात हैं उनको संभाला देना और उनको आगे लेकर चलना इनके लिए आसान दिखाई नहीं देता। खाई है आगे। और फिर जो परवेज़ खटक ने इंकशाफात कर दिए, अली अमीन गंडापुर के हवाले से मुराद सईद का नाम ले दिया कि वो सानिया 9 मई की बाकायदा मनसूबा बंदी के मरकज़ी किरदार थे और सारी की सारी प्लानिंग का हिस्सा थे, और प्लानिंग के पीछे जो मास्टर माइंड था वो इमरान खान था। उसने भी इनके लिए काफ़ी मुश्किलात वो पैदा कर दी हैं। अभी वो केस चलना है। अभी तो ये साइफर तोशाखाना के मामलात हैं, वो केस अभी चलना है। उसके ऊपर भी अभी काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो हो रही हैं। तो उसको भी वो भी इनके लिए एक परेशानी का बायस बना हुआ है। इस चीज़ को भी ज़हन में रखना बहुत जो है वो ज़रूरी है कि वो केस इनके लिए वो मुश्किलात पैदा करेगा खान साहब के लिए आने वाले दिनों में। अभी एक और ख़बर है, वो ख़बर है पीपल्स पार्टी के ऊपर बढ़ता हुआ दबाव। वो भी एक डिसीजन जो है, क्योंकि उन्होंने अपने ताल्लुकात ख़राब कर लिए और एक बड़ी तब्दीली की भी खबरें हैं, और वो बड़ी बड़ी तब्दीली अगर हो जाती है
جو کہ میری اطلاعات کے مطابق ہو چکی ہے، اور اس کا نوٹیفیکیشن کسی بھی وقت سامنے آ جائے گا یا ذمہ داریاں وہ سنبھال لی جائیں گی، تو پھر تو پیپلز پارٹی کا بوریا بستر بالکل گول ہے، اور ان کے جو لوگ تھے، جس طرف وہ جا رہے تھے یا جس طرف ان کے معاملات بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے، وہ بھی اب تیزی ہے اس میں کافی زیادہ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے اب سندھ بھی جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور ان کی جو چیخو پکار ہے، سیاسی چیخو پکار، وہ ہمیں آنے والے دنوں میں زیادہ ملے گی، اور سیم بیانیہ ان کا بھی ہو جائے گا اینٹی اسٹیبلشمنٹ، جو کہ اس وقت تحریک انصاف کا ہے، کیونکہ ہر بندے کو جو بھی کچھ اس پاکستان میں ہو جائے، یہ اب ایک روایت ہے، سیدھی سی بات ہے، اس کو اپنے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈالنا ہے، چاہے اس کا کوئی بھی ذمہ دار ہو، تو اس کو اپنے اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ ڈالنا ہے۔ تو یہ بات بھی اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ جو ہے وہ ڈالی جا رہی ہے۔ تو یہ جو معاملات ہیں، یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، یہ پیپلز پارٹی کو سمجھ آ رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آج کل آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری بہت زیادہ خاموش ہیں، لیکن اندرون خانہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی صلح صفائی کا راستہ نکل آئے، لیکن وہ راستہ نکل نہیں رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ لوٹ مار اتنی ہے، مبینہ طور پہ لوگوں کی زمینوں پہ قبضے، فیکٹریوں سے بدتر، وہاں پہ جو بڑے بڑے کارخانے ہیں ان کے ساتھ معاملات، کئی لوگ چھوڑ کے دبئی میں، بنگلہ دیش میں ادھر ادھر شفٹ ہو گئے، تو وہاں پہ معاملات بڑے سیریس قسم کے چل رہے ہیں، اور اس کا جو سرا ہے وہ اس طرف جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے کیا۔ تو پیپلز پارٹی اب اندرون خانہ ان لوگوں کو، ان مقتدر اداروں کو یہ بتلانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، جن لوگوں نے کیا ان کو آپ پکڑیں۔ وہ ہوتا ملی بھگت سے ہی ہے، ایک وزیر ہے، نیچے اس کا سیکرٹری ہے، نیچے عملہ ہے، وزارت کے لوگ ہیں، وہ مل بیٹھ کے وہ سارا کھانا کھایا جاتا ہے۔ تو وہ پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب پیپلز پارٹی کو فی الحال تو کوئی مخالف نظر آتا نہیں، کھل کے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر نہیں سکتے، تو انہوں نے آہستہ آہستہ نون لیگ کو دور بنانا شروع کر لیا، کہ نون لیگ کو نشانے پہ رکھ لیا، اور وہ ساتھ ہی یہ چورن بیچنا شروع کر دیا کہ انتخابات 90 دن کے اندر کروائے جائیں، اور یہ آئینی تقاضا ہے۔ یہ کوئی آئینی تقاضا نہیں ہے کہ نواز شریف اس پاکستان میں آئے گا تو ہی الیکشن ہوں گے، یہ فیصل کریم کنڈی نے بولا۔ تو اس سے صاف نظر آتا ہے کہ یہ اپنا ایک سیاسی مخالف آئندہ انتخابات میں وہ ایک نون لیگ کو سامنے دیکھ رہے ہیں، اور پچھلے دنوں بھی میں نے کہا تھا کہ یہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے ساتھ گیم کچو مچو ان کی ہو رہی ہے، تو وہ وہاں پہ اگر ان کے معاملات ہو گئے تو پھر تو ایک واضح لائن جو ہے وہ ڈرا ہو جائے گی۔ لیکن جس طرح میں نے بولا، ابھی جو ایک تبدیلی ہو رہی ہے اور یا پھر ہو گئی ہے، میں بار بار یہ لفظ اس وجہ سے محتاط استعمال کر رہا ہوں، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ پاکستان کی سیاست پہ اور خاص طور پر پیپلز پارٹی کی سیاست پہ بڑی اثر انداز ہوگی، اور پھر چیزیں جو ہے وہ آپ کو ایک نئے رنگ و روپ میں دکھائی دے گی۔ تو اس وجہ سے انتظار بھی کرنا چاہیے، رزلٹ کا بھی انتظار کرنا چاہیے کہ اس کا رزلٹ کیا ہوگا، اور اس رزلٹ کا پھر فائدہ کس کو ہوگا، یہ بھی دیکھا جانا بہت ضروری ہے کہ اس کا فائدہ کون اٹھاتا ہے۔ تو یہ دو جو چیزیں تھیں وہ آپ کے نالج میں لانا ضروری تھی، کہ تحریک انصاف کو جیل میں بیٹھ کر کیسے چلایا جائے، اور پھر پیپلز پارٹی کے اوپر جو ایک سیاسی پہاڑ گرا ہے، وہ ایک نئی تبدیلی کے بعد اس کا پھر سر پیر کیا ہوگا، اس کی طرف کس طرف حالات جائیں گے، وہ جو ہے یہ چیزیں خاموشی کے ساتھ اب آپ کو ایک نیا ٹرن لیتے ہوئے وہ دکھائی دیں گی۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔